کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے تھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق كلهم.